बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ मोहम्मद तलाल इजाज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जागता पाकिस्तान विद तलाल इजाज़। नाज़रीन, इस वक्त लाहौर शहर में पाकिस्तान में 6:30 सुबह का वक्त है। दिल किया गया आपसे कोई बातें की जाए, जो मैंने सीखा है वो आपके साथ उसको शेयर किया जाए कि ज़िंदगी में हर इंसान चाहता है कि वो तरक्की करे, लेकिन तरक्की सिर्फ अक्लमंद लोगों के हिस्से में आती है। अक्ल जो है ये पूरी दुनिया जो है उसके इर्द गिर्द जो लोग अक्ल इस्तेमाल करते हैं वो देखते देखते बहुत आगे निकल जाते हैं, और जो लोग रवायती तरीक़ों पर इन्हिसार करते हैं, भेड़ चाल चलते हैं, वो हम देखने में आया है कि वो उस तरह से तरक्की नहीं कर पाते जिस तरह से एक अक्लमंद इंसान तरक्की कर पाता है। तो अक्ल के बारे में मैंने जानने की कोशिश की कि ये अक्ल है क्या। तो जो बातें मेरे नॉलेज में थी अक्ल के हवाले से, वो मैं आज आपके साथ शेयर किए देता हूँ ताकि आपके इल्म में भी इजाफा हो सके। अक्ल के बारे में कहते हैं कि अक्ल चलने के लिए दुरुस्त सिमत की पहचान और गलतियों से बचने के इल्म को कहते हैं। कि अगर आप कहीं किसी सिमत चल रहे हैं, आपको यही नहीं मालूम कि आप कहाँ जा रहे हैं और आपने गलतियों से कैसे बचना है, तो इसका मतलब है कि आप अक्लमंद नहीं हैं। तो ज्ञानी ये कहते हैं कि अक्ल इस चीज़ का नाम है कि आपने सही सिमत चुनी और उसके ऊपर चल रहे हैं और गलतियों से बच रहे हैं। इस चीज़ के नाम को अक्ल का नाम दिया गया है। फिर कहते हैं अक्ल दिलों की दुआ है, मेहनत करने वालों की सवारी है और आखिरत की खेती का बीज है। ये कैसे हो सकता है कि एक इंसान अक्लमंद हो और वो आखिरत से गाफिल हो जाए? ऐसा तो बिल्कुल नहीं हो सकता। बतौर मुसलमान एक बात मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा, उस शख्स को अक्ल का कोई फ़ायदा नहीं जिसे दुनिया की लज्जतें आखिरत से गाफिल कर दें, अल्लाह की याद से गाफिल कर दें। ये कैसा अक्लमंद इंसान है जिसे आखिरत की कोई परवाह ही नहीं है, जिसे यही नहीं मालूम कि मेरे पे 5 वक्त की नमाज फ़र्ज़ की गई है, मैंने वो नमाज अदा करनी है, मैंने अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखना है, मैंने हकूक़ पूरे करने हैं, मैंने अपने हमसायों का ख्याल रखना है। तो ये कैसा अक्लमंद इंसान है? बहरहाल अक्ल इसी चीज़ का नाम है कि आप को जो अक्ल है वो आखिरत से गाफिल नहीं करती। आपका जो अल्टीमेट, जो मुसलमान का अल्टीमेट, अक्लमंद मुसलमान का जो अल्टीमेट गोल है वो तो आखिरत ही है कि आखिरत में किस तरह से कामयाबी हासिल करनी है। उसके लिए वो दुनिया में अच्छे अमल करता है। अक्लमंद इंसानों की सबसे अच्छी बात यह है कि वो लोगों के हाथों इस्तेमाल नहीं होते। वो अपना कीमती वक्त ऐसे लोगों पे ज़ाया नहीं कर देते कि बाद में जो उनकी कदर ही ना करें। वो पहले ही पहचान जाते हैं ऐसे लोगों को कि ये लोग सिर्फ मुझे इस्तेमाल कर रहे हैं और मेरे मुश्किल वक्त में ये मेरे इर्द गिर्द भी नहीं भटकेंगे। तो ऐसे लोगों से वो हुस्न सलूक से तो ज़रूर पेश आता है, अच्छे अखलाक से भी पेश आता है। मुसलमान होने के नाते खैर ख्वाही का जज्बा भी रखता है, लेकिन अपना जो कीमती वक्त है जिससे वो अपना और इंसानियत के भले के लिए वो कुछ बेहतर कर सकता है, वो ऐसे लोगों पे ज़ाया नहीं करता। अक्लमंद इंसान की एक और भी पहचान है कि अक्लमंद इंसान हर काम में शामिल नहीं होता।
وہ پنجابی کی کہاوت ہے نا کہ جنہیں لایا گلی وہ نال ٹر چلی، تو وہ والا معاملہ عقل مند انسان میں نہیں ہوتا. عقل مند انسان ہر کسی کے کام میں شامل نہیں ہو جاتا. عقل مند انسان اپنی منزلوں کا تعین خود کرتے ہیں اور کوئی بھی ایرا غیرہ انہیں اپنی منزل پر پہنچنے سے روک نہیں پاتا، کیونکہ ان کی نظر اپنی منزل پہ ہوتی ہے. واصف علی واصف کا بہترین قول مجھے یاد آیا کہ کم ظرف انسان جب بھی کوئی کام کا آغاز کرتا ہے تو وہ اس لیے چھوڑ دیتا ہے کہ وہ اس سے بڑا کام کرے گا. جیسے کوئی پتے گننا درخت کے، تو وہ درخت کے پتے گنتا گنتا اس کو ادھورا چھوڑ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ میں اس سے کوئی بڑا کام کروں گا. اسی طرح مقصد بدلتے بدلتے وہ گمنامی کی زندگی گزار کر دنیا سے چلا جاتا ہے اور اس کا کوئی بھی مقصد نہیں ہوتا دنیا میں رہنے کا. تو عقل مند انسانوں کا مقصد ہوتا ہے. عقل مند انسان بڑا سوچتے ہیں، بڑا مقصد رکھتے ہیں، اپنے ساتھ انسانیت کا بھلا کرنے کا بھی سوچتے ہیں. عقل مند انسان چھوٹے موٹے مسئلوں میں نہیں الجھتے، کیونکہ ان کی جو منزل ہے، ان کا جو مقصد ہے وہ بڑا ہوتا ہے. تو ہمیشہ وہ اپنے مقصد کے لیے فکر مند رہتے ہیں، اپنے مقصد کے لیے کوشاں رہتے ہیں اور اپنی منزل تک پہنچنے کے لیے، اپنے گول کو اچیو کرنے کی ہمیشہ کوشش کرتے رہتے ہیں. عقل مند انسان اپنے ساتھ معاشروں کو بھی سنبھالتے ہیں. وہ اپنی قابلیت کی وجہ سے، وہ اپنے منفرد کاموں کی وجہ سے سالوں تک لوگوں کے دلوں میں زندہ رہتے ہیں. تو اگر ہم عقل کی بات کریں تو عقل مند انسان صرف کامیابی اس لیے حاصل کر پاتا ہے کہ وہ اپنی منزل کا تعین کرتا ہے، مستقل مزاج ہوتا ہے، غلطیوں سے سیکھتا ہے، دوبارہ وہ غلطیاں نہیں دہراتا اور ان غلطیوں سے سیکھنے کے بعد وہ مزید اپنے آپ کو سنوارتا ہے اور اپنی منزل پر پہنچ جاتا ہے اپنی مستقل مزاجی کی وجہ سے، اپنی بہادری کی وجہ سے، اور اپنے ارد گرد لوگوں کی ڈسٹرکشن، اپنے ارد گرد کی جو ڈسٹرکشن ہے ان کو بھی وہ اوائڈ کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کے جو خزانے ہیں وہ بہت زیادہ ہیں اور اس کے خزانوں میں کوئی کمی نہیں. اگر کمی ہے تو آپ کی اور میری کوشش میں کمی ہے، آپ کی اور میرے جذبے میں کمی ہے، آپ کے اور میرے منزل کے تعین میں کمی ہے. کمیاں ساری ہمارے اندر ہیں اور اگر ہم نے اپنی منزل کو اچیو کرنا ہے، اپنے گول کو اچیو کرنا ہے، تو ہمیں بڑی سوچ رکھنی پڑے گی، بڑا دل گردہ رکھنا پڑے گا. اور جو کامیابی ہے وہ اوور دی نائٹ نہیں مل جاتی، اس کے بارے میں 10 سال کی پلاننگ ہوتی ہے، 20 سال کی پلاننگ ہوتی ہے، پھر جا کے کامیابی کہیں ملتی ہے. بہت سے ایسے کام بھی ہیں جہاں پہ بہت جلد، اگر پیسوں کے حوالے سے بات کریں تو بہت جلد وہ پیسوں کا حصول تو مکمل ہو جاتا ہے، لیکن اگر آپ بڑے کاموں کی بات کریں تو اس کے لیے آپ کی ساری زندگی درکار ہے اور ساری زندگی اس پہ کام کرنا پڑتا ہے اور مستقل مزاجی سے وہ اس پہ کام کرنا پڑتا ہے، پھر ہی آپ کامیاب ہو پاتے ہیں. آج سے آپ نے یہ تہیہ کرنا ہے کہ جو بھی کام آپ کر رہے ہیں اس میں ایک پہلو ضرور ہونا چاہیے کہ وہ صرف آپ کی ذات کو نفع نہ پہنچائے بلکہ آپ کے ارد گرد لوگوں کو بھی نفع پہنچائے. حدیث مبارکہ بھی ہے کہ بہترین شخص وہی ہے کہ جو لوگوں کو زیادہ سے زیادہ نفع پہنچائے. تو آپ اپنے اس گول کو بڑے کینوس میں دیکھیں کہ آپ انسانیت کا بڑے لیول پہ، بڑے پیمانے پہ انسانیت کو کس طرح فائدہ پہنچا سکتے ہیں. تو ہی آپ بھی کامیاب ہو سکیں گے اور اس انسانیت کا بھی بھلا ہو سکے گا.
اس کے ساتھ ہی مجھ کو اجازت دیجیے. اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو. السلام.